اسلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، ویسے تو حکومت پنجاب جو ہے وہ اس حد تک بکراہٹ کا شکار ہو چکی ہے کہ فریڈم آف پریس، فریڈم آف ایکسپریشنس اور آزادی اظہار رائے پہ پابندی ہے۔ ایسے ہم بات کریں تو کچھ لوگوں کی ذاتی پسند ناپسند بھی جو ہے وہ اس پہ بھی ان کا حق جو ہے وہ آنا شروع ہو چکا ہے۔ جب آپ ڈپارٹمنٹس کو ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں تو پھر اس کے جو نتائج ہیں وہ بڑے خوفناک ہوتے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ پنجاب پولیس کی ایک خاتون اہلکار ہے، اقرا عباس، 1371 اس کا پی ٹی نمبر ہے، اس نے صنم جاوید کے ساتھ پکچر کیوں لگائی اور اس کو وارننگ نوٹس دیا گیا۔ اور وارننگ نوٹس دیا گیا کہ اگر آپ نے نیکسٹ ٹائم کوئی صنم جاوید کے ساتھ پکچر پوسٹ کی، کوئی اس نے لی ہوگی پکچر، کہیں ملاقات ہوگی اس کی، تو جیسا کہ پیشی میں آتے رہتے ہیں، تو اس نے وہ جو پکچر تھی وہ پوسٹ کر دی۔ اب جب پکچر پوسٹ کی ہے اس کے بعد اس کو وارننگ نوٹس ایشو کیا گیا ہے کہ اگر آپ نے نیکسٹ ٹائم کوئی پکچر پوسٹ کی تو آپ کو سسپینڈ کر دیا جائے گا اور آپ کو ٹرمینیٹ بھی کر دیا جائے گا۔ یہ پنجاب پولیس کی جو آپ دیکھ سکتے ہیں جو سوشل میڈیا پالیسی ہے کہ آپ انڈین سانگ نہیں لگا سکتے، ٹھیک ہے آپ ٹک ٹاک استعمال نہیں کر سکتے، لیکن ایک شخص کی ذاتی پسند اور ناپسند کی بھی کوئی چیز ہے، اگر وہ لگاتا ہے تو وہ اس ڈپارٹمنٹس کو سائڈ پہ رکھ کے لگاتا ہے، اس کی اپنی ایک چیز ہوتی ہے۔ جیسے ہم کچھ لوگ شعر و شاعری کے شکین ہوتے ہیں، کچھ نعت خواں ہیں، کچھ سنگرز ہیں، کچھ پینٹنگ کا شوق رکھتے ہیں۔ اگر اس کی ایک آئیڈیل تھی کہ خاتون تھی وہ جیل میں رہی ہیں، جیسا کہ محترمہ اپنے دور میں انہوں نے قید و بند کی سلاسل جتنی بھی مشقتیں کاٹیں، اس کے بعد ملک بدر بھی رہیں اور جب بائیں تو بہت سی خواتین کا وہ آئیڈیل تھیں، اور ابھی جو صنم جاوید ہے وہ جیل میں رہیں کیونکہ بڑے بڑے جو عمران خان صاحب کو لوگ چھوڑ چکے تھے، اور ایسے میں جو خواتین ہیں ان کا کردار کافی مضبوط رہا، اور یہ جسے کہتے ہیں کہ جو وائلیشن ہوتی رہی ہے ہیومنٹی کی اور جو فریڈم آف پریس کی، فریڈم آف ایکسپریشنس کی ہوتی رہی ہے، تو اس میں یہ جو صنم جاوید ہے یہ وہاں پہ ڈٹی رہیں۔ نو ڈاؤٹ اس کی فیملی کی سپورٹ تھی۔ ابھی اس جو خاتون تھی جو اقرا عباس، اس کو وارننگ نوٹس جاری کیا گیا ہے کہ نیکسٹ ٹائم اگر آپ نے صنم جاوید کے ساتھ کوئی پکچر پوسٹ کی تو آپ کو سسپینڈ اور ٹرمنیٹ کر دیا جائے گا۔ تو یہ حالات ہیں، کمنٹس میں بتائیے گا۔ اور صنم جاوید، اس خاتون کے ساتھ آپ کا ملنا ویسے بنتا ہے دوبارہ سے؟